شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله عز وجل أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما آمين. آج کے اس درس میں الفرق بین تفسیری و تاویل, تفسیر اور تاویل میں فرق کیا ہے, کل کا جو درس ہوا اس میں تاویل کے متعلق لغوی اور اصطلاحی تعریف کیا ہے وہ آپ کے سامنے بیان کی گئی. تاویل لغت کے اعتبار سے اس کا دو معنی کل ذکر کیا گیا اور اصطلاح کے اعتبار سے بھی اس کا دو مفہوم جو سلف کے یہاں رائج ہے اس کا تذکرہ کیا گیا. ڈکشنری کے اعتبار سے تاویل کا مفہوم کہ تاویل یا تو یہ اول سے ہے, اول جس کا مطلب ہوتا ہے رجوع کرنا لوٹانا, یا تاویل اعلیٰ سے ہے جس کا مطلب ہوتا ہے سیاسہ غور و فکر کرنا تدبر کرنا. ہمارے کچھ بلکہ اکثر نئے ساتھی دکھ رہے ہیں, آپ یہ سمجھیں کہ ہم بھی سیکھ سکتے ہیں, ہم بھی اس کو سمجھ سکتے ہیں. گرچہ ہمارا یہ پہلا سال ہے اور یہ سلیبس دوسرے سال کا پڑھایا جا رہا ہے. قرآن کریم کی تفسیر کے لیے یعنی اس کا مفہوم بیان کرنے کے لیے عموماً ہم لوگ سنتے ہیں تفسیر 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 فنا تفسیر فنا تفسیر فنا. وہ تفسیر کیا ہے, اس کا مفہوم کیا ہے, یہ سبجیکٹ اسی سے متعلق ہے کہ تفسیر کس کو کہتے ہیں, تفسیر کون کر سکتا ہے, تفسیر کرنے کے اصول ضوابط رولز کیا ہیں, وہ اس سبجیکٹ میں انشاءاللہ ہم پڑھیں گے اور پڑھائیں گے. بہت سارے لوگ ہیں جو تفسیر کرنے کے دعوے دار ہیں کہ انہوں نے اس کی تفسیر کی ہے, انہوں نے اس کی تفسیر کی, لیکن کبھی آپ دیکھتے ہیں کہ کسی نے کوئی بات کہی ہے تو کسی نے کوئی بات کہہ دی اسی آیت کے سلسلے میں. آیت ایک ہی ہے, فلاں شخص تفسیر کر رہے ہیں تو اس کا یہ مفہوم ذکر کر رہے ہیں, اور فلاں تفسیر کر رہے ہیں تو اس کا یہ مفہوم ذکر کر رہے ہیں. یہ اتنا اختلاف کیسے ہو گیا کہ اپوزٹ میننگ اور مفہوم بیان کیا جا رہا ہے. وجہ کہ تفسیر کے جو اصول و ضوابط ہیں جنہوں نے اس کو فالو کیا تو ان کا مفہوم صحیح مانا جائے گا, اور جنہوں نے اس پر اس کی پیروی نہیں کی, اس اصول و ضوابط کو سامنے رکھ کر کے تفسیر نہیں کی, ان کی تفسیر قابل قبول نہیں ہوگی, اور یہی وجہ ہے کہ اختلاف کا سبب بن گیا. تو اس لیے سبجیکٹ پڑھنا ضروری ہے
تاکہ کسی کی تفسیر ہم دیکھیں تو ایک بار سمجھ سکیں کہ کس اعتبار کی یہ تفسیر ہے، اس کو پڑھنا چاہیے یا نہیں پڑھنا چاہیے. اس سے پہلے کے درس میں تفسیر کے متعلق بیان کیا، تفسیر کس کو کہتے ہیں، اور تفسیر ہی سے ملتا جلتا ایک لفظ ہے تعویل. تعویل، تعویل بھی مطلب ہوتا ہے، وہ کل بھی بیان کیا گیا کہ تعویل کا دو مطلب ہے اصطلاحی طور پر، جو سلف کے یہاں یعنی محدثین کے یہاں، مفسرین کے یہاں پایا جاتا ہے. اس کا دو مفہوم ذکر کیا جاتا ہے تعویل کا. ایک یہ ہے کہ کوئی بھی کلام ہے، کلام کوئی بھی ٹیکسٹ ہے، عربی کا ہو، انگلش کا ہو، کسی بھی سبجیکٹ کا ہو، ہم کو ایکسپلین کرنے کا موقع دیا جاتا ہے کہ اس کے مفہوم بیان کیجیے. تو اب جو ہے جب اس کا مفہوم جب ہم بیان کریں گے تو اس یا اس کلام کا جب مفہوم بیان کریں، وضاحت کریں، تو اس کو تعویل بھی کہتے ہیں، اس کو تعویل بھی کہتے ہیں. ممکن ہے کہ جو مفہوم آپ نے بیان کیا یا میں نے بیان کیا وہ صحیح بھی ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ ٹیکسٹ میں کچھ ہے اور ہماری باتیں کچھ اور ہیں، تو اس کو بھی تعویل کہیں گے. یہ پہلا معنی تھا سلف کے یہاں تعویل کا اصطلاحی طور پر، کہ تفسیر الکلام و بیان معناہ سواء وافق ظاہرہ او خالفہ، کہ کلام کا، عبارت کا، ٹیکسٹ کا مفہوم بیان کرنا، وضاحت کرنا، ایکسپلین کرنا، اس کی میننگ کو بیان کرنا، وہ اس کی میننگ اگرچہ اس عبارت، اس ٹیکسٹ کے موافق ہو، یعنی ٹھیک جو ہونا چاہیے وہی ہو، یا اس کے خلاف ہے، غلط مفہوم بیان کیا جا رہا ہے، اس کو بھی کیا کہیں گے؟ تعویل. اور ایسا بہت سارا ہوا کہ لوگوں نے حدیث رسول کی وضاحت ایسے کی جو حدیث رسول کا مفہوم حقیقت میں نہیں تھا، صحیح مفہوم جو تھا اس کو نہیں بیان کیا، دوسرا بیان کر دیا. تو اس کو کیا کہا جائے؟ کوئی نہ کوئی نام تو دیا جائے گا، یہ کیا ہے، تو اس کو تعویل بولتے ہیں. اور کبھی کبھی ایک دم وہی مفہوم بیان کرتے ہیں جو حدیث رسول کا ہے، تو اس کو بھی تعویل ہی بولیں گے. ایک سلف کے یہاں ایک مفہوم یہ ہے کہ کسی بھی کلام، کسی بھی عبارت، کسی بھی ٹیکسٹ کا مفہوم بیان کیا جائے، معنی بیان کیا جائے، یہ معنی کا بیان کرنا اس کو تعویل کہا جائے گا، اگرچہ اس کا صحیح معنی بیان کیا ہو یا پھر اس کا غلط معنی بیان کیا ہو. اس کو آپ ایسے بھی لے سکتے ہیں، ایک بچے کو آپ جو ہے کوئی عبارت دے دیں کہ اس کے ایکسپلین کرو، کبھی وہ صحیح مفہوم بیان کر لیتا ہے اور کبھی صحیح مفہوم بیان نہیں کر پاتا، تو اس کو تعویل کا نام دیں گے. ایک معنی یہ اس کا آتا ہے اصطلاحی معنی. دوسرا معنی کل بیان کیا گیا، ہوا نفس المراد بالکلام. میں تھوڑا سا ان باتوں کو دوبارہ ریپیٹ اس لیے کر رہا ہوں کہ ہمارے کچھ نئے ساتھی ہیں، پس منظر ان کے ذہن میں رہنا چاہیے. سلف کے یہاں تعویل کا دوسرا ایک معنی ہے کہ کلام کا جو حقیقی مفہوم ہے بس وہی، جو دوسرا مفہوم ہے، جو غلط والا مفہوم ہے، جس سے عبارت یا ٹیکسٹ کی مطابقت نہیں ہو پا رہی ہے، وہ نہیں، بلکہ صرف صحیح والا، کہ اس عبارت کا صحیح مفہوم کیا ہے، اس پیراگراف کا صحیح مفہوم کیا ہے، تو جو صحیح مفہوم ہے اس کو بھی تعویل کہا گیا ہے. کل اس کی وضاحت کی گئی، ہوا نفس المراد بالکلام، کلام کا جو حقیقی مراد ہے اس کو تعویل کہتے ہیں. اب کلام کے اندر کبھی کبھی کوئی آرڈر ہوتا ہے، کسی چیز کا ڈیمانڈ کیا جاتا ہے، اور کبھی کبھی صرف خبر دی جاتی ہے کہ ایسا ہوا، ایسا ہوا، ایسا ہوا، ایسا ہوا. تو جو ڈیمانڈ کیا جاتا ہے، مثلا قرآن کریم میں آیا یا ایھا الذین آمنوا اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، تو ڈیمانڈ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے؟ ہاں، کسی چیز کا ڈیمانڈ ہم سے ہو رہا ہے، کس چیز کا؟ نماز قائم کرو، تو نماز پڑھنے کا ڈیمانڈ ہو رہا ہے، اس کو تعویل بولیں گے کہ اس آیت کریمہ کا تعویل نماز قائم کرنا. وآتوا الزکاۃ ڈیمانڈ ہے اس میں، زکوٰۃ،
تو اس آیت کریمہ کے تعویل زکوٰۃ دینا سمجھ آ گئی. کبھی کبھی کلام کے اندر ڈیمانڈ نہیں ہوتا, صرف اطلاع ہوتی کہ ایسا ہوا ایسا ہوا ایسا ہوا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کہنے کل میں نے ایک مثال دی تھی, وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ, کہ ہم نے ام موسیٰ کو حکم دیا, وحی کی, ہم نے ام موسیٰ کی جانب وحی کی کہ وہ اپنے بچے کو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو دودھ پلائیں. تو وَأَوْحَيْنَا, یہ خبر چل رہی ہے کہ اللہ کے نبی اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ کو یہ کہا یہ کہا یہ کہا یہ کہا یہ کہا. تو یہ خبر ہے نا, اس سے ہم سے کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے نا, اس میں بس اطلاع دی جا رہی کہ ایسا ہوا ایسا ہوا ایسا ہوا. تو جو خبر دی جا رہی ہے اس کا جو صحیح خبر ہے اسی کو تعویل کہیں گے. وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ, کہ اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ماں کی جانب پیغام بھیجا. وہ پیغام کیسا ہو سکتا ہے؟ اللہ رب العالمین نے ان کے دل میں القا کیا, الہام بولتے ہیں, القا کے دل میں بات ڈال دی کہ ان کو دودھ پلائیے. تو یہ خبر ہے. اب کہا جائے کہ وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ کی تعویل کیا ہے, تو کہا جائے گا کہ اس آیت کریمہ کا تعویل یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ماں کو دودھ پلانے کا کہ دل میں بات ڈال دی. ٹھیک ہے, یہ دو معنی ہے. ایک معنی میں نے بتایا سلف کے یہاں تعویل کا, کہ کسی بھی ٹیکسٹ یا عبارت کا مفہوم بیان کیا جائے. یہ مفہوم بیان کرنا اس عبارت کا تعویل کرنا ہے, وہ مفہوم صحیح بھی ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جو بھی ٹیکسٹ ہے, جو بھی عبارت ہے, جو بھی کلام ہے, اس کو اس کا جو حقیقی معنی ہے اس کو تعویل کہا جائے گا. اگر ڈیمانڈ والا معنی ہے, حکم و طلب والا معنی ہے کہ یہ کام کرو یہ کام کرو یہ کام کرو, یہ کام نہ کرو یہ کام نہ کرو یہ کام نہ کرو, تو یہ اس کو کہا جائے گا. آیت کریمہ میں جس جس چیز کا ڈیمانڈ کیا گیا ہے وہ اس آیت کریمہ کا تعویل ہے. اور اسی طریقے سے اگر آیت کریمہ میں کسی چیز کی خبر دی گئی ہے تو اس آیت کریمہ کی وہ حقیقی خبر, اس کو تعویل کہا جائے گا. آپ سے گزارش ہے کہ اگر اس میں کوئی اشکال رہے گا تو آپ سوال کر سکتے ہیں, پوچھ سکتے ہیں کہ بات کو اور واضح کریں. الفرق بین التفسیر والتأویل, آج کا سبق ہے کہ تفسیر و تعویل کے مابین فرق کیا ہے. ہم سنتے ہیں, تفسیر بھی سنتے ہیں اور تعویل بھی سنتے ہیں. انہوں نے کہا جاتا ہے کہ انہوں نے قرآن کی تفسیر کی ہے, اور کبھی کبھی کہا جاتا ہے انہوں نے قرآن کی تعویل کی ہے, آیت کریمہ کی تعویل کی ہے. اس میں کیا تفسیر و تعویل میں کوئی فرق ہے, یا ایک ہی معنی میں دونوں استعمال کیے جاتے ہیں؟ کہتے ہیں الفرق بینہما, الفرق بینہما. سبق ہمارا ہے, کتاب کس کے پاس ہے؟ آپ کے پاس. آپ کتاب کھول لیں؟ نہیں, موبائل ہی میں ہے. چلیے خیر, میں مفہوم خلاصہ پیش کروں گا, انشاءاللہ کتاب اگلے درس میں آ جائے گی. الفرق بینہما, تفسیر و تعویل کے مابین فرق کیا ہے؟ آپ سے کوئی سوال کریں, آپ سے کوئی سوال کریں. تھوڑا سا آپ لوگ تھوڑا سا توجہ فرمائیں, یہ سمجھ لیں کہ بغیر کتاب کے ہم پڑھ رہے ہیں. تھوڑا سا جو بھی سوال آپ کو کھٹکے ذہن میں وہ مجھ سے دریافت کریں. اگر آپ سے کوئی سوال کر لے تفسیر و تعویل میں فرق کیا ہے, تو آپ کا کیا جواب ہونا چاہیے؟ آپ یہاں سے پڑھ کے گئے, گھر میں کسی نے پوچھ لیا, تو آپ کو کچھ جواب دینا چاہیے. کیا جو صحیح والا ہو, وہ صحیح والا کیا ہوگا جو ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. الفرق بینہما ان التفسیر ما کان راجعا الى الروایہ, تفسیر و تعویل دونوں کا مفہوم میں نے پڑھا, آپ نے پڑھا. یہ تفسیر بھی یہ ہے کہ قرآن کے معنی و مطالب کو بیان کرنا, اس کے مفہوم کو بیان کرنا. تعویل کے بارے میں بھی آیا کہ اس میں جو ہے جو کلام ہے, جو عبارت ہے, چاہے قرآن کی ہو چاہے حدیث کو یا کسی کوئی بھی عبارت ہو, کوئی بھی کلام ہو, اس کے مفہوم کو بیان کرنا, یہی تو ہے. دونوں کا وہی تقریباً معاملہ ہے کہ معنی کو وضاحت کرنا. لیکن دونوں میں بنیادی فرق ہیں. کیا فرق ہیں؟ ان التفسیر ما کان راجعا الى الروایہ, تفسیر اس کو کہتے ہیں کہ جو روایت سے ہو.
کسی بھی عبارت کا مفہوم آپ بیان کر، قرآن کریم کی آیت کا مفہوم آپ بیان کرنا چاہ رہے ہیں، اس آیت کریمہ کا جو مفہوم ہے وہ کسی نہ کسی روایت سے ہو، اس کا تعلق کسی نہ کسی روایت میں ملے. وہ کون سی روایت ہو سکتی ہے؟ الر روایہ کہا گیا ہے کہ جو روایت کی جانب لوٹ رہا ہو، جو مفہوم روایت سے اخذ کیا گیا ہو اس کو کہا جائے گا تفسیر. بھائی قرآن کا مفہوم فلاں بھی بیان کر رہے ہیں، فلاں بھی بیان کر رہے ہیں، کس کے مفہوم کو تفسیر کہا جائے، کس کے مفہوم کو تعویل کہا جائے. تو جن کا مفہوم روایت کے اعتبار سے ہے ان کے مفہوم کو تفسیر کہا جائے گا. قرآن کے معنی وہ بھی بیان کر رہے ہیں اور قرآن کے معنی یہ بھی بیان کر رہے ہیں. تو جن کا مفہوم روایت کے اعتبار سے ہے ان کے مفہوم کو تفسیر کہا جائے گا، اور اس کا ایک نام ہے تفسیر بالمأثور. تفسیر بالمأثور التفسیر بالمأثور کہ اگر آیت کریمہ کے مفہوم کو میننگ بتانے کے لیے، اس کی وضاحت کرنے کے لیے انہوں نے روایت کا سہارا لیا تو ان کی تفسیر کو تفسیر بالمأثور کہتے ہیں اور اسی کو تفسیر کہا جائے گا. یہاں پر تھوڑا سا بالمأثور میں ایک بات یاد رکھیں، روایت کی جو بات آئی ہے روایت صرف حدیث کے نہیں، کبھی کبھی ہوتا ہے قرآن کی ایک آیت کی تفسیر دوسرے آیت سے کی جا رہی ہے. انشاءاللہ تفصیل آگے آئے گی کہ یہاں ایک آیت کریمہ بڑے اختصار سے بیان کیا گیا، اس میں زیادہ تفصیل نہیں ہے، لیکن دوسری آیت کریمہ میں اسی کو پھیلا کے بیان کیا گیا پوری وضاحت سے. تو اس آیت کریمہ کا مفہوم متعین کرنے کے لیے اس کا کیا مطلب ہے، کیا مطلب ہے، تو وہ دیکھا جائے گا اس آیت کریمہ میں کیا مفہوم ہے. سمجھ گئے؟ تو اس کو بھی تفسیر بالروایہ کہتے ہیں، یعنی روایت سے تفسیر کی جا رہی ہے. یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث ہے، اس آیت کریمہ کی وضاحت کے لیے معنی کو بیان کرنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی روایت ہے، یا پھر صحابی کا کوئی قول ہے، پھر اس کے بعد اگر آیت نہیں ہے حدیث نہیں ہے لیکن صحابی کا قول ہے اس کے ذریعے سے انہوں نے مفہوم متعین کرنے کی کوشش کی ہے، یا بعد کے دوسرے ائمہ مجتہدین ہیں ان کے اعتبار سے قول لیا ہے، تو اس کو کہا جاتا ہے کہ تفسیر، اس کو کہتے ہیں تفسیر، جس میں قرآن کے مفہوم کو بیان کرنے کے لیے روایت کا سہارا لیا گیا. اب روایت کا سہارا قرآن کی آیت بھی ہو سکتی ہے، اللہ کے نبی کی حدیث ہو سکتی ہے، صحابی کے اقوال بھی ہو سکتے ہیں، صحابی کا قول انہوں نے کیا بیان کیا ہے، اور اسی طریقے سے دوسرے علماء مجتہدین کا بھی قول ہو سکتا ہے. سمجھ میں آ گئی؟ اس کو اس میں کہا جاتا ہے کہ فلاں نے ایسا کہا، فلاں نے ایسا کہا، اس طریقے سے یہ درست ہوگا. اس کو کیا کہیں گے؟ تفسیر. تفسیر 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 وہ ہے جس میں قرآن کے مفہوم کو بیان کے لیے روایت کا سہارا لیا گیا، اسی کا ایک نام تفسیر بالمأثور ہے، اثر سے ہے. آپ نے حدیث مصطلح پڑھی ہوگی اصول حدیث، اس میں اثر کا مفہوم ذکر کیا ہوگا، تفسیر بالمأثور. اور اسی طریقے سے ما کان راجعا الی الدرایہ، اور جو درایت سے محفوظ ہو، ماخوذ ہو، یعنی کسی نے اس کو سیدھا مفہوم لے لیجئے کہ جس نے قرآن کی آیت کو بیان کرنے کے لیے، قرآن کی آیت کے مفہوم کو بیان کرنے کے لیے اپنی رائے کا استعمال کیا، یعنی اس نے قرآن کریم کی آیت پر غور نہیں کیا، اس نے حدیث پر غور نہیں کیا، صحابی کے اقوال پر غور نہیں کیا، بلکہ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ اس آیت کا جو مفہوم ہے وہ میرے ذہن میں کیا آ رہا ہے، عقل میں بات آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے. اس کو اگر کوئی شخص ایسی تفسیر کرتا ہے اپنی رائے سے، اس کو کہا جائے گا کہ وہ تاویل کر رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ تاویل. اسی کو تفسیر بالرائے کا بھی نام دیا جاتا ہے. ہاں درایہ، درایہ کا مطلب ہوتا ہے
کی روایت میں ہوتا ہے کہ آپ کس کی بات نقل کر رہے ہیں، پھر کس نے کہا، تو پوری سند اس کے ساتھ ہوتی ہے، اور درایت میں صرف جو ہے اپنی رائے کے ذریعہ سے تفسیر کی جاتی، عقل کو استعمال کیا، اس کو تفسیر بالرائے بھی کہتے ہیں۔ تو ایک فرق یہ، تفسیر وہ ہے جو روایت سے ہو، اور روایت کا مفہوم میں نے ذکر کیا، اس کو تفسیر بالماثور بھی کہتے ہیں، چاہے ایک آیت کے مفہوم کو بیان کرنے کے لیے قرآن کی دوسری آیت سے مدد لی گئی ہو، یا حدیث سے مدد لی گئی ہو، یا صحابی کے قول سے مدد لی گئی ہو، اس کو تفسیر بالماثور کہتے ہیں۔ اسی طریقے سے ایک تفسیر ہوتی ہے جو درایت سے ہوتی، وہ بھی تفسیر معاف کیجیے، میں نے تعویل کا نام وہاں دیا، وہ بھی تفسیر ہے جس میں رائے سے مدد لی جاتی، کہ ہمارے رائے میں اس کا، ہمارے عقل میں اس کا مفہوم سمجھ میں آ رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے، اس کو تفسیر بالرائے کہتے ہیں، اس کو تفسیر بالرائے کہتے ہیں۔ المبنی قواعد لغت العربیہ، تو کس اعتبار سے یہ درایت والا مفہوم لیا جاتا ہے، رائے سے لی جاتی، اس میں دیکھتے کیا ہیں، اس میں دیکھتے ہیں کہ عربی زبان کے اعتبار سے کیا مفہوم بنتا ہے، عربی ڈکشنری کے اعتبار سے، اپنی عربی گرامر کے اعتبار سے کیا مفہوم بنتا ہے، اس اعتبار سے وہ اپنے دماغ سے ایک مفہوم اخذ کرتے ہیں۔ کہتے ہیں وَذَلِكَ لِأَنَّ التَّفْسِيرَ مَعْنَاهُ الْكَشْفُ وَالْبَيَانُ، ان دونوں کو تفسیر کا نام دیا گیا، ان دونوں کو تفسیر کا نام دیا گیا، چاہے روایت کے ذریعہ سے اس کی مفہوم بیان کیا گیا ہو، چاہے درایت کے ذریعہ سے مفہوم بیان کیا گیا ہو، چاہے قرآن حدیث اور صحابہ کے اقوال کے ذریعہ سے تفسیر کی جا رہی ہو، چاہے اپنی رائے سے تفسیر کی جا رہی ہو، لیکن اس کو تفسیر کا نام دیں گے، ایک کو تفسیر بالماثور کر دیں گے اور دوسرے کو تفسیر بالرائے کر دیں گے۔ اگر روایت سے ہے تو تفسیر بالماثور ہو گئی، اور اگر درایت سے ہے یعنی رائے سے ہے تو اس کو تفسیر بالرائے کر دیں گے، لیکن ہے دونوں تفسیر۔ کہتے ہیں وَذَلِكَ لِأَنَّ التَّفْسِيرَ مَعْنَاهُ الْكَشْفُ وَالْبَيَانُ، کیونکہ تفسیر کا معنی ہوتا ہے کہ کسی بھی مفہوم کو واضح کرنا، کوئی بھی کلام ہے اس کے مفہوم کو واضح کرنا۔ وَالْكَشْفُ عَنْ مُرَادِ اللَّهِ تَعَالَى لَا نَجْزِمُ بِهِ إِلَّا إِذَا وَرَدَ أَنْ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَوْ أَنْ بَعْدِ أَصْحَابِهِ الَّذِينَ شَهِدُوا نُزُولَ الْوَحْيِ وَعَلِمُوا مَا أَحَاطَ بِهِ مِنْ حَوَادِثٍ وَوَاقِعٍ وَخَالَتُوا رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَرَجَعُوا إِلَيْهِ فِيمَا أَشْكَلَ عَلَيْهِمْ مِنْ مَعْنِ الْقُرْآنِ۔ ہم قرآن کی تفسیر بیان کرنا چاہتے ہیں، آیت کریمہ کا مفہوم بیان کرنا چاہتے ہیں، اس کا حقیقی مفہوم کیا ہے ہم کو کیسے پتہ چل سکتا ہے؟ آپ نے کوئی بات کہی ہے، اس بات کا حقیقی مفہوم کیا ہے؟ جتنا آپ کو یقین ہوگا اپنے مفہوم پر، اتنا مجھ کو نہیں ہوگا۔ آپ نے ایک جملہ استعمال کیا، کوئی بھی جملہ استعمال کیا، اس کا حقیقی مفہوم کیا ہے وہ آپ سب سے بہتر جانتے ہیں، میں اتنا نہیں جانتا۔ میں کیا ظاہر کے اعتبار سے فیصلہ کروں گا، ہاں اس کا یہ مطلب جو عام بول چال میں استعمال ہوتا ہے، لیکن ممکن ہے آپ نے بولا کچھ ہے اور مراد کچھ اور لیا ہو، یا ایک ہی ورڈ کے، ایک ہی لفظ کے کئی کی معنی آتے ہیں، پتہ نہیں آپ کس پس منظر میں اس لفظ کو بول رہے ہیں، تو اس کا جو حقیقی مفہوم آپ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، میں سننے والا کم سمجھتا ہوں، ہے نا۔ پھر اس کے بعد جو اور دور ہوتے چلے جائیں گے، میرے بعد میرے شاگرد ہوں گے، آپ کے قول میں نقل کروں کہ میرے ایک شاگرد وہ ایسا ایسا کرتے تھے، تو اب ان کو اور مشکل ہو جائے گا آپ کی بات سمجھنا، کیوں آپ سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں نا، میں نے تو سنا ہے وہ تو سنے بھی نہیں۔ تو اللہ رب العالمین نے جو فرمایا ہے پورا قرآن، اس کا حقیقی مفہوم کون جان سکتا ہے؟ سب سے زیادہ کون جا سکتا ہے؟ سب سے بہتر تو اللہ جانتا ہے، ٹھیک۔ اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، کیونکہ اللہ رب العالمین نے بتلایا ہے اس کا مفہوم کیا ہے۔ اس بنیاد پر کلام اللہ کی آیت کریمہ کا سب سے حتمی اور یقینی معنی وہ ہے جو حدیث رسول میں ہے نا، تو سب سے بہترین تفسیر وہ ہے جو حدیث رسول میں ہے۔ تو یا تو ہم کو وہاں سے بات مل سکتی ہے، یا تو پھر ان صحابہ سے اس کا حقیقی مفہوم مل سکتا ہے جو صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے، جن کے سامنے وہ آیت کریمہ نازل ہوئی ہے۔ جب کوئی بات آتی ہے
کوئی واقعہ پیش آتا ہے ہم اپنے زندگی میں دیکھیں, کوئی واقعہ ایسا جو ہم نے دیکھا ہے کہ ایسا ہوا پھر ایسا ہوا پھر انہوں نے ایسا کہا, فلاں فلاں ایسا کہہ رہے تھے ایسا کہہ رہے تھے یہ ہو رہا تھا تو فلاں نے ایسا کہا. اب یہ فلاں نے ایسا کہا اس کا مفہوم جنہوں نے اس پورے واقعے کو دیکھا ہے وہ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں. دوسرے لوگ کبھی کبھی جب وہ نہیں جانتے کیا کیا واقعہ تھا تو اسی جملے کا مفہوم دوسرا سمجھ لیتے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ جیسے ایک میں کہوں لا تقربوا الصلاۃ, قرآن نماز کے قریب مت جاؤ, نماز کے قریب مت جاؤ. اب اس میں کیا ہے کہ نماز کے قریب مت جائیے, لیکن جو لوگ جانتے ہیں آگے پڑھنے تو سمجھ میں آ جاتا ہے جو نشے کی حالت میں وہ نہ جائیں, یا یہ کہ ایک واقعہ اس موقع پر ہوا تھا اس موقع بھی آیت کریمہ نازل ہوئی, تو جو لوگ واقعہ جانتے ہیں فوراً اس کے مفہوم کو سمجھ جاتے ہیں کہ اچھا اس کا یہ مفہوم ہے. تو صحابہ کرام کا معاملہ یہ ہے کہ نبی کے ساتھ رہتے تھے, قرآن ان کے سامنے نازل ہو رہا تھا, جو جو واقعہ پیش آتا تھا اس واقعے کے بعد کوئی آیت آتی تھی وہ بھی وہ جانتے تھے. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی کا فائدہ ان کو یہ ملتا تھا کہ اگر آیت کریمہ کو سمجھنے میں کوئی دقت آتی تھی تو نبی سے پوچھ لیتے تھے. جب پوچھ لیتے تھے تو قرآن کی آیت کا حقیقی مفہوم ان کو سمجھ میں آ جاتا تھا. اب پتہ یہ چلا کہ جو تفسیر قرآن کی آیت سے ہو یا جو تفسیر پیارے نبی کی حدیث سے ہو یا جو تفسیر صحابہ اکرام کا اقوال سے ہو وہ سب سے بہترین تفسیر ہوگی, کیونکہ کلام اللہ اللہ کے کلام کو اللہ رب العالمین نے پیارے نبی کو سمجھایا اور پیارے نبی سے صحابہ اکرام نے سمجھ لیا ہے, لہذا ان کی تفسیر سب سے بہترین تفسیر ہوگی, اسی کو تفسیر بالمأثور کہا گیا ہے. اس کے بعد درجہ آتا ہے تفسیر بالرائے کا, اپنی عقل سے تفسیر کرنا. اس کا کیا آگے کیا معاملہ ہوگا کہ کیا اصول ہیں ضوابط ہیں اس میں کہاں تک گنجائش ہے کہ قرآن کو سمجھنے میں اپنے عقل کا استعمال کیا جائے, انشاءاللہ وہ ایک دوسری چیز ہے. تو تفسیر اس کو کہتے ہیں تفسیر, کہ قرآن کے مفہوم کو بیان کرنا روایت کے ذریعہ سے یعنی قرآن سے حدیث سے یا اسی طریقے سے صحابہ کے اقوال سے, یا تو قرآن کی تفسیر بیان کرنا درایا سے یعنی رائے سے, اس کو تفسیر بالرائے کہتے ہیں, ان کو جو ہے تفسیر کہا جائے گا. اور اس میں بھی تفسیر بالمأثور سب سے اعلیٰ درجے کی ہوگی, کیونکہ اس میں تفسیر کرنے والا مفسر وہ قرآن کی آیت سے مدد لے کے مفہوم بیان کرتا ہے یا حدیث رسول کی روشنی میں مفہوم بیان کرتا ہے یا پھر جو ہے صحابہ کے اقوال کی روشنی میں مفہوم بیان کرتا ہے, اس بنیاد پر جو ہے وہ سب سے بہترین تفسیر ہوگی تفسیر بالمأثور, اس کو تفسیر کہتے ہیں. پھر تاویل کس کو کہتے ہیں؟ کہتے ہیں تاویل یہ ہے فملحود فیہ ترجیح احد محتملات اللفظ بالدلیل والترجیح یعتمد علی الاجتہاد. تاویل یہ ہوتا ہے کہ کسی لفظ کے مفہوم کو سمجھنے میں دشواری پیش آ رہی ہے, وجہ یہ ہے کہ اس کا یہ بھی مطلب بنتا ہے یہ بھی مفہوم نکلتا ہے, دو مفہوم نکلتا ہے. راجح کون ہے؟ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے ہر زبان میں ایسا ہے کہ کوئی لفظ ہے اس کے دو تین چار معنی ہوتے, تو جہاں وہ استعمال کیا جس آیت کریمہ میں اس کا استعمال ہوا ہے اس کا کئی معنی آیا ہوا ہے, وہاں پر وہ کون سا معنی مراد لیا جائے گا, راجح کون ہے؟ تو مفسر جب تعویل کرتا ہے تو وہ راجح معنی قرار دیتا ہے کہ راجح معنی کیا ہو سکتا ہے. اب راجح معنی کیسے وہ قرار دے گا؟ بھائی جب ایک لفظ کہ یہ بھی معنی یہ بھی معنی یہ بھی معنی یہ بھی معنی, آپ کسی ایک کو کیسے کہہ سکتے کہ یہ والا یہاں فٹ بیٹھے گا؟ اس کے لیے یا تو وہ دلیل کی مدد لیتے ہیں, قرآن اور سنت میں کوئی ایسی چیز رہتی ہے کہ جس سے وہ مدد لیتے ہیں تو اس سے وہ ثابت ہو جاتا ہے کہ اچھا یہاں یہ والا معنی. میں ایک مثال دوں گا, قرآن کریم میں آیا والمطلقات یتربصن بانفسہن ثلاثۃ قروء, جو طلاق شدہ عورتیں ہیں ان کی عدت وہ انتظار کریں گی تین قروء. لفظ قروء استعمال کیا گیا, قروء
عربک ڈکشنری میں جب آپ دیکھیں گے تو قرو کا دو معنی آتا ہے، ایک تو عورتوں کے جو ایام ہوتے ہیں پیریڈس کے، وہ بھی اس کو حیض بولتے ہیں، اور دوسرا اس کا اپوزٹ والا معنی جس میں وہ پاک صاف ہوتے ہیں، طہر اس کو بولتے ہیں عربی زبان میں، اس کا دونوں معنی آتا ہے اور اپوزٹ معنی آتا ہے، ایک ہی لفظ کے دو معنی دونوں اپوزٹ ہیں. سوال آیت کریمہ میں جو کہا گیا کہ تین قرو انتظار کریں گی تو اس سے کیا معنی مراد لیا جائے گا؟ تین حیض انتظار کریں گی طلاق ہونے کے بعد کہ تین طہر انتظار کریں گی؟ تو اب یہاں پر کسی ایک کو راجح قرار دیا جائے گا، اور راجح قرار دینے کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ یا تو دلیل کے ذریعہ سے. قرآن کریم میں اس آیت کریمہ کی تفسیر کے وقت محدثین نے حدیث کا سہارا لیا اور دیکھا کہ ایک موقع پر لفظ قرو حدیث میں آیا ہے اور وہ طہر کے لیے، وہ حیض کے لیے آیا ہے. وہ کس کے لیے آیا ہے؟ حدیث میں آیا ہے، لفظ قرو کا لفظ آیا ہے اور حیض کے لیے آیا ہے. اس سے مفسرین نے اس آیت کریمہ کے معنی کی تعین کے لیے، راجح قرار دینے کے لیے کیا کیا کہ جو ہے قرو سے مراد حیض ہے. تو راجح قرار دیا نا دو معنی، ایک کو راجح قرار، لیکن کیسے؟ دلیل کی روشنی میں. ترجیح یعتمد علی الاجتہاد، جب اس طرح کی دلیل نہیں ملتی تو وہ اجتہاد کرتے ہیں کہ کون سا معنی زیادہ فٹ بیٹھے گا. تو اس وقت کیا کرتے ہیں کہ عربی زبان کو دیکھتے ہیں کہ عربی زبان میں یہ لفظ کس سیاق میں استعمال ہو رہا ہے، اس کا کانسیپٹ کیا ہے. میں شاید یہ لفظ استعمال کر رہا ہوں، سیاق و سباق ہم لوگ بولتے ہیں، آگے پیچھے کس پس منظر میں اس کو استعمال کیا گیا، کس کانسیپٹ میں استعمال کیا گیا ہے، اس کے اعتبار سے ایک اندازہ لگا کر کے اس کو راجح قرار دیا جاتا ہے. یا پھر دوسرا، لغت اور ڈکشنری کے اعتبار سے دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا زیادہ استعمال. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے عربی ادب جو ہے زمانہ جاہلیت والا جو شعرا نے استعمال کیا ہے، اشعار ان کے ہیں، اس میں دیکھتے ہیں کہ یہ لفظ کس معنی میں استعمال ہوا ہے، تو اس کے اعتبار سے طے کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ ان تمام چیزوں کو سامنے رکھ کر کے اگر دلیل نہیں ہوتی اور ایک ہی لفظ کے دو معنی تین معنی ہیں تو کسی ایک کو راجح قرار دینا ہے تو وہاں وہ اجتہاد کرتے ہیں. اجتہاد کا مطلب وہ آگے پیچھے دیکھ کر کے، عربی زبان کو دیکھ کر کے، استعمال کے دیکھ کر کے یہ طے کرتے ہیں کہ یہ والا معنی زیادہ مناسب ہے، لہذا اس کو راجح قرار دیا جائے. تو یہ جو دو معنی تین معنی ہیں اور اس میں کسی ایک کو راجح قرار دینا ہے، ایسا کرنے کو تعویل کہا جاتا ہے. ایسا کرنے کو تعویل کہا جاتا ہے، اور تعویل کرنے والا بھی کیا کرتا ہے؟ معنی کو واضح کرتا ہے نا، آیت کریمہ کا مفہوم کیا اس کو واضح کرتا ہے. لہذا تفسیر وہ ہے جس کو روایت کی روشنی میں یا درایت کی روشنی میں آیت کریمہ کا مفہوم بیان کیا جائے. تفسیر بالرائے ہو، تفسیر بالماثور، یا تفسیر بالرائے ہو، اور اس میں بھی سب سے اعلیٰ درجہ ہے تفسیر بالماثور کا، جس میں قرآن کی آیت سے حدیث قرآن کی تفسیر کی جاتی ہے، یا اللہ کے نبی کے حدیث کی روشنی میں تفسیر کی جاتی ہے، یا صحابہ کے اقوال کی روشنی میں تفسیر کی جاتی ہے. وجہ یہی ہے کہ اللہ کے کلام کو سب سے بہتر اللہ جانتا ہے، لہذا اللہ نے قرآن کریم کے دوسرے مقام پر اگر اس کے مفہوم کو واضح کر کے بیان کیا، لہذا سب سے بہتر وہ ہوا جو اللہ نے خود بتلا دیا، یا پھر اللہ رب العالمین نے پیارے نبی کو جو بتلایا ہے وہ سب سے بہترین ہوا، کیونکہ اللہ رب العالمین نے قرآن کو نازل بھی فرمایا اور قرآن کے معانی بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھایا ہے. لہذا حدیث میں اگر کوئی معنی آ گیا تو سب سے بہترین تفسیر ہو جائے گی، یا پھر صحابہ اکرام کی تفسیر بہتر کیوں ہوگی؟ اس لیے کہ صحابہ اکرام نبی کے ساتھ تھے، اٹھتے بیٹھتے، ان کے سامنے قرآن نازل ہو رہا تھا، کس پس منظر میں نازل ہو رہا تھا، واقعات کیا تھے، شان نزول کیا ہے وہ جانتے تھے، اور اس کے باوجود بھی اگر قرآن کو سمجھنے میں دقت آ جاتی تھی تو صحابہ اکرام نبی سے پوچھ لیتے تھے. یہاں میرا ایک سوال، کیا کوئی ایسی آیت رہ گئی ہے جس کو صحابہ اکرام نے نبی سے نہ سمجھا ہو؟ کوئی ایک آیت ایسی جو صحابہ اکرام نے نبی سے
اس کا صحیح مفہوم نہ سمجھاؤ، مفہوم نہ آتا ہو نہ سمجھاؤ، جیسے بہت سارے لوگ ہوتے ہیں پڑھانے کے دوران بیٹھے ہیں، سمجھ میں نہیں آیا، سوال بھی نہیں کیے، ایسا کیا صحابہ نے کبھی کیا؟ پورا قرآن، اس سے پہلے کے درس میں شاید کچھ دلیلیں بھی آئی ہیں، پورا قرآن صحابہ اکرام نے نبی سے سیکھ لیا ہے، دس دس آیتیں سبق لینے جاتے تھے، سبق لے کے آتے تھے، اس کو پڑھتے تھے، سمجھتے تھے، عمل کرتے تھے، اور اس کے بعد پھر چلو دس اور لے کر کے آتے ہیں، اس طریقے تو پورا صحابہ اکرام نے قرآن کو سمجھا ہے، لہذا بہترین تفسیر صحابہ اکرام. تو تفسیر کا مفہوم یہ ہے کہ قرآن کی معنی کو مفہوم بیان کرنا، چاہے روایت کے ذریعہ سے چاہے درایت کے ذریعہ سے، لیکن بہترین ہے تفسیر بالروایہ، روایت کے ذریعہ سے، جس کو تفسیر بالمعثور کہتے ہیں، اور اگر درایت کے ذریعہ سے اس کو تفسیر بالرائے کہتے ہیں، لیکن بہترین کون سی ہے؟ تفسیر بالمعثور. اور تعویل کہتے ہیں کہ اس میں ایک ہی لفظ کے ایک ہی آیت کے کئی مفہوم بن رہے ہیں، تو راجے کون ہوگا؟ اس راجے اور دینے کے لیے جو کوشش ہوتی ہے اس کو تعویل کہتے ہیں. اب راجح کرنے کے لیے کبھی دلیل کی روشنی میں اس کو راجح قرار دیتے کہ یہ والا صحیح ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جب دلیل نہیں ملتی ہے تو عربی زبان، اس کے قواعد آف ڈکشنری، اور پھر اس کے بعد اس کا استعمال کہاں کہاں ہوا ہے، کیسے کیسے استعمال ہوا ہے، اور ان تمام چیزوں کو دیکھ کر کے وہ طے کرتے ہیں کہ یہاں یہ معنی فٹ بیٹھے گا، اور اس کو راجح قرار دے دیتے ہیں. جزاکم اللہ خیر، بارک اللہ فیک، وصلی اللہ علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم.